السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 17 أكتوبر 1817 عیسوی کو ایک عظیم مفکر، داعی، مصلح، مؤسس، تعلیم دان، ماہر ایجوکیشن سر سید احمد خان کی پیدائش ہوتی ہے، جنہوں نے ایک عظیم الشان علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی بنیاد ڈالی، جس کے تعلق سے چند چیزیں میں آپ کی خدمت رکھنا چاہتا ہوں. 1200 ایکڑ کی وسیع و عریض رقبے میں پھیلی ہوئی عالمی شہرت یافتہ ادارہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کو محض ایک تعلیمی ادارہ سمجھنا غلط ہے، کیونکہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی در حقیقت ایک فکر ہے، ایک فلسفہ ہے، ایک تحریک ہے. یہ سر سید احمد خان کے انقلابی مشن کی تجربہ گاہ ہے. علی گڑھ مسلم یونیورسٹی جو سر سید احمد خان کی پوری زندگی کی پونجی اور کمائی ہے، جس نے دنیا کو ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں اسکالر سے دیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس مسلم یونیورسٹی نے بہت حد تک اسلامی علوم و فنون کی تشنگی کو بھی بجھایا ہے. آج کے اس عظیم دن میں ہم اس عظیم ہستی کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت اس عظیم تعلیم دان اور ماہر تعلیم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب کرے.